ہی سائیں فضل علی شاہ جی، جو کہ ہنی جا والد صاحب ہیں، سائیں نور محمد شاہ جو ہینر ہے، جی جی جی، سائیں جو والد صاحب ہیں، جی جی، ماشاء اللہ سبحان اللہ، پیر حضرت فضل علی شاہ ول پیر گل محمد شاہ جیلانی تاریخ وفات میرے خیال میں 12 ہے، جی جی 16 12 میں خیال جی، جماعت الثانی 1398 وری فارسی میں لکھل ہے، جی اربا جو ڈی بالکل میں شاید اربا جو ڈی ہے، جی ہی سائیں فضل علی شاہ، جی جی بابا جو پہرو پٹ، جی بادشاہ ٹھیک، ہی سائیں گل محمد شاہ، جی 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 اساں جو والد بالکل، ہن جی بی سر اڑے سائیں وڈے وٹ آہے، جی ان میں بایو ڈیٹا لکھل ہے بالکل، تاریخ کیڑی منا وفات کرنے دی ہے ڈی کیڑو ہے، جی وہ لکھل ہے بالکل، بائیس رمضان المبارک 1381 ہجری میں، 13 پیر سید گل محمد شاہ جیلانی سجادہ نشین و گادی نشین درگاہ حضرت پیر سید نور محمد شاہ جیلانی تاریخ وفات 22 رمضان المبارک 1381 ہجری، ہی تعمیر کرائیندڑ فرزند پیر سید مشتاق حسین شاہ جیلانی القادری، پیر سید تاج حسین شاہ جیلانی القادری، پیر علی حسین شاہ جیلانی القادری، سانگرو شریف، تاریخ 7 ربیع الثانی 1431 ہجری، ہی وری نئی تعمیر آہی ہی تعمیر ہی مکرانے وغیرہ جو آن تھی کاشی جی ہوئی ہی ہار سنگ برمر میں ہار تعمیر کرائی ہوئی، ہی دیوار پہری کان ہوئی، جی ہی ہتے قبروں پہری کون ہوئی، نہ کو دیوار ہوئی نہ کو قبروں ہوئی، ہی ان وقت میں ٹے دروازہ، ہی ٹے دروازہ ہن پاسے ٹے دروازہ ہن پاسے، ہی قران خانی دے واسطے جگہ ہوئی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جی جی قران خانی کا دعویٰ چھو دی، ہی نئی جگہ تعمیر تھی ہوئی بالکل، وہ ور جی پیر وفات کندا ہوا، جی جی جی، وہ ہی ہن پاسے بی بی پاک کر بے شک رکھل ہن پاسے جی بوتا کے بی بی بدایو بچنا جو بچلی نال، جی جی بی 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 صاحب ہن پاسے رکھل ہے، جی جی ہی پی نور محمد شاہ جیلانی اسا جو بیو بھا، جی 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 موجود نور محمد شاہ جو بیو سگو چاچو، جی ہاں او سگو چاچو، جی ہاں اسا جو بیو ماٹے جو بھا پہرے ہو، ہاں بیو ہی پر ہاں پی ہکڑو ان کرے ماٹو کون تھندو، ہاں بھا سگا چا سگا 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 ٹھیک ہے، بھا سی پاڑ سگا چا تو ہکڑو ہن پاسے رکھلا پیر علی حسن شاہ، جی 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 ہی مونجو بھا، جی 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 ہی بابا جو ہی پیر عطا حسین شاہ سائیں فضل علی شاہ کا وڈو، ماشاءاللہ جی وڈو وڈو ہی، ہاں جی انہ کا وڈو ب وری اندر رکھلن، جی ہی ان جو نالو سائیں علی حسن، پیر علی حسن، ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزا واہ واہ ماشاءاللہ، السلام علیکم، السلام علیکم یا رسول اللہ، ہی سائیں نور محمد شاہ، جی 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 جن جی درگاہ ہے، ہاں جن جی نال درگاہ چھڑا درگاہ حضرت غوث نما، جی پی نور محمد شاہ جیلانی، جی جی اے سائیں پا جے وقت جا غوث پاک جے اولاد کا تو آخری خلیفہ وا، بے شک سائیں کے خلافت ملل ہوئی بالکل، باقی پیرن کے آئی گادی نشینی، گادی نشینی سجادہ نشینی، سائیں خلافت سائیں کے ملل، بے شک ہی جے کا ننجی قبر ہے، جی جی بس یہ تو جناب پیر سید ہندر شاہ، جی جی ود پیر گل محمد شاہ جیلانی، جی جی حسنی، جی جی اچھا ہی اسا جو بھا، جی جی ہی اسا جو بھا، یہ ننڈی جمار میں وفات کرے 9 مہینہ 14 10 مہینہ بالکل 15 16 مہینہ میں بھا بیو جو کو علی حسن شاہ وہ وفات کرے جو ہی اسا جو پڑ ڈاڈو، جی ہاں او ڈاڈو، جی ہاں پیر فضل علی شاہ، جی جی ماشاءاللہ
تاریخ وصال مرحوم مقبول جناب پیر فضل علی شاہ ول پیر ہندل شاہ ہندل شاہ جو پٹ جناب تاریخ 23 میں خیال میں 23 جماعت الشانی جماعت الثانی 1349 جی ہاں ہجری سن بروز چھنچھر بالکل یہ پیر فضل علی شاہ یعنی بابا جو پی جی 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 ماشاءاللہ بڑے سائیں والے صاحب ہی ہیں جی جی پیر ہندل شاہ جی جی ماشاءاللہ تاریخ نئے جی ہاں شروع واپس کری گئی ہوں بالکل نکل پائی پیر بچل شاہ ولد پیر فضل علی شاہ جی جی یہ اسا جو چاچو ماشاءاللہ جی جی بابا جو جی جی ہاں جی جی یہ اسا جو چاچو منا ننڈی عمر میں کر دو ننڈی عمر میں وفات کرے گا یہ کون بچو ہی پیر علی حسن شاہ ولد پیر فضل علی شاہ جی جی ہی اسا جو بیو چاچو جی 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 ہی ب پٹ نہ بچن کا پوئے جی ہاں پوئے دادا سائیں جو ہے وہ مکمل بیت سائیں تاج حسن شاہ کے یاد ہے جی اور مکے شاہ جے تو یاد ہے دادا سائیں دعا گھری جی دھر دے ہاتھی ہتھ رحم جا واہ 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 ماشاءاللہ مٹھے کل محمد جی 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 جوڑا تے دے پیٹ جا او پسا پنج پسر جی جی واہ واہ چن اعلی کل اپر آئے فکر فضل علی کے بے شک بے شک ہی پر نہ بچڑا گا پو بابا دعا گھری جی جی ہم کے ایکڑو گلاب جو گل دے واہ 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 جے مجا مجھو خاندان ہلے منا دادا دعا گھری فضل جی جی انہیں مجا ور جاؤ آخر میں جاؤ کی گلما مشاہ جی جی ماشاء جو آنجو والد صاحب اسانجو والد صاحب ہی سجو کیڑ گلما مشاہ جو بے شک بے شک بے شک واہ اسا جے دادا بھائی کون بچا جی جی فضل علی شاہ پیر فضل علی شاہ اسا جے دادے پٹ ٹے بالکل بہ ہی نڈھا پیان جی جی پیر فضل علی شاہ جو خود آگ بڑا ہے جی جی بیو بابا واہ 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 ماشاءاللہ ہاں اسا جو ہی ساگر جو سجو خاندان پیر گلما مشاہ مال بے شک بے شک بے شک بالکل اسان جی بادشاہ جی دل باغ باغ تھی وی ماشاءاللہ اور اسان کے ایڈی خوشی تھی کہ اسان جے مرشد نے پورا تعارف اسان کے ملے ویو تاریخ ہی ملتان دے راتن تھائی جی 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 ہن جو سرو ہتے پکیوں پینٹنگ ہتے تھی جی جی ان وقت دے حساب جی ماشاءاللہ پکو بالکل ایک دم ہتے وائر نیش بالکل سو جس تے وائر نیش لگلا تے پکو ہے بالکل ہن کا مچھے کٹو ہے جی جی ہاں جے کر انے کے انے زمانے میں رگو وائر نیش کرائی چھڈیا بالکل لکھن میں صدر دروازو ہے درگاہ جو ماشاءاللہ جو اندر کوبے میں وجن جو باقی ہند کے اندر سر مسلمان شے دی ہر عکاسی کی ہوئی ہے بالکل تو مسلمان فوٹو ہے تو مسجد نماز روزو فرائی فروٹ ان میں فروٹ کے بارے میں تصویروں کاریگر ٹھائی یہ مسلمان کی خوراک ہے بالکل بالکل بے شک خربوزہ وغیرہ ہے بے شک بے شک شام وغیرہ ہے ان میں بھی بالکل
ही पानी तो हो जंहिंजे पोइ तामीरात कराई जी जी ही हिते हिकिड़ो मुजा वारो हिते हू वेठा हुआ ॾिंभू जी जी जेके खाईंदा माण्हू खे खखरो पियो पाण जी जी उहो एॾो बेवकूफ़ जो हुन वरी बाहि ॿारे साड़ियो ही छित सॼी काठी जी आहे जी जी हिन पूरी काठी मथे गार्डन बि जी जी बाक़ी हेठां फासिलिंग काठी जी आहे माशाला माशा हीअ हिकिड़ी हिकिड़ी काठी अलॻि जोड़ी वई वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान जे पूरे सेंटर में जी जी सोन जो झाबो लॻल हो फानोस वाह जेको घणा साल पहिरीं अॻु में चोर चोरी करे चोर हिते ई कोन अथव बसि चोर चोर जो कमु चोरी करे माशा अल्लाह सुभान अल्लाह